میوزیم میں یہ کیمرے لگے ہوئے جو کہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اور میں اس کانفرنس کے سامنے جو وزٹر ہیں ان سے گزارش ہے آپ آہستہ آہستہ آگے موو ہوتے جائیں تاکہ اور آنے والوں کو بھی موقع مل سکے، اور میں اس کانفرنس کے سامنے جو اسٹوڈینٹس اور وزٹر کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے آپ آگے موو ہوتے جائیں تاکہ اور آنے والوں کو بھی موقع مل سکے۔